अस्सलाम वालेकुम सोहणे वेखण वालिओ नाल लै के मज़हर बरलास हाज़र है ते अज साडे लक्स पर्पल दे जिहड़े गैस्ट ने वो बड़ी दूरों तशरीफ लिआए ने। बलोचिस्तान नाल उन्हां दा ताल्लुक है और बलोचिस्तान असैंबली दियां रुकन रहियां ने। उन्हां दा बलोचिस्तान असैंबली च बड़ा किरदार रहा, असैंबली तो बाहर बड़ा किरदार रहा। खूबसूरत डिबेटर ने, बहुत सोहनी तकरीरां करदे ने, लाहौर तक उन्हां दियां तकरीरां दियां धुम्मां ने। ते अज उन्हां नाल असीं निजी गुफ्तगू करांगे। मैं ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ लक्स पर्पल ਦੇ ਗੈਸਟ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤਾਰਫ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਾ ਦਿਆਂ। ਨਾਂ ਦੱਸ ਦਿਆਂ, ਫਰਾਜ਼ੀਮ ਸ਼ਾਹ ਸਾਡੀਆਂ ਅੱਜ ਦੀਆਂ ਮਹਿਮਾਨ ਨੇ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਨਿੱਜੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਹੋਏਗੀ ਕਿ ਇਹ ਕਿੱਥੇ ਪੜ੍ਹੇ, ਕੀ ਕਰਦੇ ਰਹੇ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਵੇਂ ਲੰਘੀ। ਵੈਲਕਮ ਫਰਾ ਬੀਬੀ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਤੇ ਸਨ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਦੇ। वो भी पूछ लें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। कित्थे ਤੁਹਾਡਾ बचपन लंघिया? जैसा कि आप जानते हैं कि मैं बलूचिस्तान से आई हूँ और कोयटा में मेरी पैदाइश हुई और बचपन भी कोयटा में ही गुजरा। ਤੁਸੀਂ खैर नाल किन्ने भैन भरा हो? हम जी माशाल्लाह 5 बहनें हैं और एक भाई है। अच्छा, ते ਤੁਹਾਡਾ नंबर ਕਿਹੜਾ? सबसे छोटी हूँ। तो फिर तो बड़ी लाडली होगी। हाँ बिल्कुल। मदर के साथ काफ़ी अंडरस्टैंडिंग रही, फादर के साथ भी, और फिर मेरी एक बड़ी सिस्टर हैं उनके साथ भी काफ़ी अंडरस्टैंडिंग है। तो घर में ये है कि मेन रोल जो है वो मैं प्ले करती रही हूँ। ठीक है। घर वाले प्यार नाल तुहानू की कहंदे सन? मदर तो मुझे फरी कहती हैं और जो फादर हैं वो फरादीबा कहते हैं। ठीक है, वो पूरा नाम लेते हैं जी। शरारती बच्ची सो या सीधी सादी भोली भाली? बचपन काफ़ी शरारतों में गुजरा और अब तक भी काफ़ी शरारती हूँ। अच्छा, हुण भी? जी बिल्कुल। बड़ी गल है। ते को बचपन च जुगनू तितलियां फड़ियां कोई नहीं? बचपन में ये था कि काफ़ी शरारतें भी की हैं और फिर बचपन जो है ज़्यादातर मेरा गलियों में खेलते हुए गुजरा है। अच्छा। काफ़ी एक्टिव थे, अब भी हैं, बचपन में बहुत थे। फुटबॉल की बहुत ज़्यादा शौकीन थी मैं और साइकिल चलाया करती थी और स्पेशली जो बचपन के जितने भी लड़की लड़के उनके साथ मिलके शरारतें खेल कूद में वक्त गुजरा। अच्छा, तो सारा दिन खेलते रहते सो या पढ़ते भी सो? नहीं, पढ़ते भी थे और स्कूल में भी काफ़ी एक्टिव स्टूडेंट रह चुकी हूँ मैं। और बल्कि ये था कि स्कूल में एक ग्रुप के नाम से मशहूर था हमारा ग्रुप। हमारे जो टीचर्स थे वो हमें फरा एंड ग्रुप के नाम से याद किया करते थे और अच्छा। टीचर्स के साथ भी काफ़ी शरारतें की हैं। पुरानियां सहेलियां नाल दोस्तां नाल मुलाकात है? कुछ स्कूल के साथी थे, वो भी बिछड़ गए। फिर कॉलेज में आके जो एक मेरी फ्रेंड है जिसके साथ अभी तक राब्ता है, बाकी 10-12 का ग्रुप था हमारा, लेकिन अब सब अपनी अपनी ज़िंदगियों में मसरूफ़ हैं। ठीक है। तानू किस शहर नाल मोहब्बत है? मुझे पाकिस्तान के ज़र्रे ज़र्रे से मोहब्बत है। क्या बलूचिस्तान से, क्या पंजाब से, क्या सिंध से। अच्छा, तो खैबर पख्तूनख्वा दा नाम ही जी बिल्कुल, खैबर पख्तूनख्वा से। बिल्कुल जी। ते तुसी कश्मीर ते गिलगित बल्तिस्तान दा भी नाम है? मैंने कह दिया है कि पाकिस्तान के ज़र्रे ज़र्रे से, तो ये सारे इलाके पाकिस्तान में ही आते हैं। ठीक है। अच्छा, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸਕੂਲ ਜਾਂਦੇ ਸੋ ਤੇ ਬਚਪਨ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਗਲੀ 'ਚ ਖੇਡਦੇ ਸੋ ਨਾ, ਤੇ ਸਕੂਲ 'ਚ ਵੀ ਖੇਡਦੇ ਸੋ ਜਾਂ नहीं? जी बिल्कुल। स्कूल में भी जब हमारा एक जो लंच ब्रेक होता था उसमें खेलते थे और लेकिन ये है कि पढ़ाई के वक्त पढ़ाई और खेल के वक्त खेल। किसी खास उस्ताद ने थानू मुतासर किया? जी बिल्कुल। मेरी एक उर्दू टीचर हुआ करती थी, मिसेस अब्बास, तो बड़ा प्यार भी किया करती थी और बड़ी नसीहतें भी किया करती थी। वो आज तक मुझे याद है। अच्छा, ताड़ी उर्दू बड़ी साफ है, ये सफाई कितों कराई उर्दू दी?
ویسے تو زبان بلوچی ہے اپنی، اور لیکن یہ ہے کہ شروع سے میری مدر نے ہمارے ساتھ اردو ہی بولی ہے، کیونکہ ان کو اردو میں صاف لہجے بہت پسند ہیں، تو پھر اسی لیے. اچھا، تعلیم تہاڈی ساری کوئٹہ چ ہوئی ہے؟ جی کوئٹہ سے پڑھی ہوں میں. کہڑے کہڑے سکول پڑھے ہو، کہڑے کہڑے کالج پڑھے؟ سینٹ جوزف کانوینٹ سے میں نے میٹرک کیا، اور پھر اس کے بعد ڈگری گرلز کالج سے میں نے ایف ایس سی کیا. ایف ایس سی کے بعد پھر میری بولان میڈیکل کالج میں سیٹ بھی ہوئی، جو میں نے 2 مہینے اپنی کلاسز بھی اٹینڈ کی. اچھا. لیکن اس کے بعد مجھے کچھ ایٹماسفیئر پسند نہیں آیا، اور پھر میرا یہ خیال تھا کہ پھر تسی ڈاکٹر بنتے رہ گئے؟ جی بالکل، ڈاکٹر بن جانا تو آسان ہے، کچھ ایسا کیا جائے جو ذرا ہٹ کے ہو، الگ سے ہو. تو پھر ایف ایس سی کے بعد میں نے پرائیویٹ گریجویشن کی، اور پھر اس کے بعد ایم اے کیا بلوچستان یونیورسٹی سے پولیٹیکل سائنس میں. ٹھیک ہے. ایم اے تو ریگولر کیتا نا؟ پرائیویٹ ہی کیا میں نے. جی. کی گل کروں پابندی لگ گئی سی کہ باہر نہیں پڑھنا یا نہیں، کچھ ایکٹیویٹیز ایسی ہو گئی تھیں تو ان کی وجہ سے، تو پھر پڑھائی کو بھی رکھنا تھا ساتھ ساتھ، وہ بھی ضروری تھا، تو اسی لیے پھر ریگولر نہیں کیا. پھر تو تانوں کالج لائف وچ خط شت لکھن دا موقع نہیں ملیا ہونا؟ خط وغیرہ لکھنے کا تو یاد نہیں پڑتا کہ کبھی کسی کو خط لکھا ہو، لیکن ہاں جیسے کہ میں نے ذکر کیا کہ میری جو بڑی سسٹر جن کے ساتھ میری کافی انڈرسٹینڈنگ رہی، جی جی، تو وہ شادی کے بعد دبئی چلی گئی تھیں. ٹھیک تو ہے. پھر ایک آدھ بار ان کو خط لکھا ہوگا. اچھا، لوگ تانوں خط لکھتے سن؟ اگر وہ تو بڑے لکھتے ہوں گے. پولیٹیکلی اگر آپ پوچھ رہے ہیں تو پھر لوگ تو کافی کانٹیکٹ کرتے ہیں. نہیں، میں پولیٹیکلی نہیں پوچھتا پہ حال ہے. جی. حالے میں تہاڈی کالج لائف تے کھلوتا. اچھا، کالج لائف کا پوچھ رہے ہیں. جی. کبھی یاد نہیں پڑتا کہ کسی نے مجھے خط لکھا ہو. تے تقریراں کر دے سو؟ جی بہت زیادہ. بڑی اچھی ڈبیٹر رہی ہوں میں اپنے اسکول کے زمانے میں بھی. اور اچھا، کیڑی کیڑی زبان چ تقریر کر دے سو؟ اردو میں، زیادہ تر اردو میں ہی، کیونکہ اردو میری، جیسا آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ بہت صاف ہے، تو ٹیچرز بھی یہی کہا کرتی تھیں، تو اردو زبان میں زیادہ میں نے تقریر لکھی ہیں. ٹھیک ہے. شاعری نال دلچسپی ہے؟ بہت زیادہ. اور ایک ایسا وقت تھا کہ جب میرے خیال سے کوئی ایسی رات نہیں ہوتی تھی کہ جب میں پوئٹری پڑھ کے نہ سوتی، اور خود بھی کرنے کا بڑا شوق رہا، لیکن کبھی موقع نہیں ملا، یا یہ کہہ لیں کہ وقت نہیں ملا. تو شاعری سے بڑا لگاؤ ہے. تے کیڑا شاعر تانوں چنگا لگا ہے یا کوئی شاعرہ چنگی لگی ہوئے؟ جی بالکل، کافی شاعر ہیں جو مجھے پسند ہیں. فیض احمد فیض، محسن نقوی، پروین شاکر، نوشی گیلانی، کافی شاعر ہیں جو. ساحر لدھیانوی؟ اور جی بالکل، ساغر صدیقی. اچھا. جی. موسیقی سن دے ہو؟ جی بالکل، موسیقی سنتی ہوں، اور ہر قسم کی موسیقی سنتی ہوں. اچھا، کیڑی کیڑی قسم دی؟ اچھا، یہ بڑی ایک مزے کی بات آپ کو بتاؤں کہ میوزک جو ہے میں اپنے موڈ کے مطابق سنتی ہوں. جب میں بہت زیادہ خوش ہوتی ہوں تو فاسٹ میوزک سنتی ہوں، ذرا جب موڈ تھوڑا آف ہو تو پھر غزلیں وغیرہ سنتی ہوں. ٹھیک ہے. اچھا، فاسٹ میوزک چ تانوں کون پسند آیا ہے؟ غزل چ کون پسند آیا ہے؟ فاسٹ میوزک جو آج کل چل رہے ہیں، اور زیادہ تر اپنے جو پاکستانی سنگرز ہیں ان کو پرائیورٹی دیتی ہوں، اور دینی بھی چاہیے. اور غزلوں میں مہدی حسن ہیں اور غلام علی ہیں. خود بھی گنگناندے ہو یا نہیں؟ کبھی کوشش نہیں کی. کدی بندہ ہوندا نا بے خیالی چ کسی دی یاد وچ گا دیندا ہے. کبھی کوشش ویسے نہیں کی. عام طور پہ ہاں یہ ہے کہ گھر کے کبھی جو فنکشنز ہوتے ہیں اور کوئی شادی بیاہ کا موقع ہوتا ہے تو اس پہ جب سب خواتین مل کے ذرا کچھ بالکل ٹھیک محفل ہے. سجا لیتی شادی ہیں. بیاہ دی گلاں کر رہے ہیں، لیکن بریک دا ویلا ہو گیا. نکا جا بریک تو بعد حاضر ہونے ہیں.